بدلا جو وقت گہری رفاقت بدل گئی، بدلا جو وقت گہری رفاقت بدل گئی، سورج ڈھلا تو سائے کی صورت بدل گئی، اور ایک عمر تک میں اس کی ضرورت بنا رہا، کیا کہنے سبحان، ایک عمر تک میں اس کی ضرورت بنا رہا، پھر یوں ہوا کہ اس کی ضرورت بدل گئی، کیا کہنے کیا کہنے، اگر مجھ سے نہ ملا سکون تجھے عشق میں، تو تو لاکھ کر لے محبت یہ کہیں نہ ملے گا، تو نے چکھا ہی نہیں سلیقے سے عشق میرا، تو نے چکھا ہی نہیں سلیقے سے عشق میرا، نشہ جو میری محبت میں ہے وہ کہیں اور نہ ملے گا۔ تتلی کے جیسی ہے میری ہر خواہش، ہاتھ لگانے سے پہلے اڑ جاتی ہے، میرے سجدے راز نہیں رہنے والے، میرے سجدے راز نہیں رہنے والے، اس کی چوکھٹ ماتھے کو چمکاتی ہے، عشق میں جتنا بہکو اتنا ہی اچھا، عشق میں جتنا بہکو اتنا ہی اچھا، یہ گمراہی منزل تک پہنچاتی ہے، تم اس کو بھی سمجھا کر پچھتاؤ گے، تم اس کو بھی سمجھا کر پچھتاؤ گے، وہ بھی میرے ہی جیسی جذباتی ہے۔ ہمیشہ میرے دل میں دوائے ایک شکوا اور شاید شکایت کہیں، کہ جتنی محبت میں نے تجھ سے کی تو اتنے کے لائق نہیں۔